लेकिन मेरे पाकिस्तानियों, गुज़श्ता रोज़ चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी पाकिस्तान के दौरे पर तशरीफ़ लाए और उन्होंने प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर समेत आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ भी मुलाकातें की। चीनी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान का ये जो दौरा है, इस एतबार से भी इंतहाई अहम है कि वो इससे कबल अफ़गानिस्तान भी गए और अफ़गानिस्तान जाने से कबल वो भारत भी गए। वहाँ पे भी उन्होंने जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोवल, उनसे मुलाकात की। फिर उनके वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से मुलाकात की और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की, जिसके बाद भारतीय हुकूमत की तरफ से ये ऐलान भी सामने आया कि वो फर्टिलाइज़र और मादनियात एक्सपोर्ट करेंगे चीन को। भारत में गैर मामूली प्रोटोकॉल चीनी वज़ीर ख़ारजा का भी अहम सवाल है हमारे लिए ये देखने को, कि जिसकी बुनियादी वजह ये सामने आती है कि गुज़श्ता 2-3 माह कबल जो पाक भारत जंग हुई और उसमें पाकिस्तान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद व नुसरत के साथ बरतरी हासिल हुई। उस बरतरी के बाद भारत को ये वहमा हो गया है कि पाकिस्तान को ये जो बरतरी है ये चीन की जो टेक्नोलॉजी है उसकी मदद से है, और उसको भी चाहिए कि चीन के साथ अपने तल्लुकात को बेहतर करे। पर इसी तरह दूसरी अहम वजह चीन को अहमियत देने की ये सामने आती है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो 50% टैरिफ इम्पोज कर दिया है इंडिया के ऊपर, तो इससे भी सामने ये सूरत हाल आ रही है कि अमेरिका और भारत के तल्लुकात सर्द महरी का शिकार हो रहे हैं। ताहम हमारे लिए ये बात खुशाइंद है कि अमेरिका ने जो दहशतगर्द तंजीमें थीं, बिलखसूस तहरीक तालिबान पाकिस्तान, मजीद ब्रिगेड और बलोच लिबरेशन आर्मी, जो अफ़गानिस्तान से ऑपरेट कर रही थी, उनको भी दहशतगर्दों की फहरिस्त में, जो दहशतगर्दी की तंजीमें हैं, उस लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। लिहाजा अब अगर इन तंजीमों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है तो हमें बैनुल अक़वामी हमायत भी हासिल होगी। तो ये जो वाक़यात मैंने आपके सामने रखे, इसको सामने रखें तो जो चीनी वज़ीर ख़ारजा का दौरा है वो हमारे लिए बहुत स्ट्रेटेजिकली बहुत अहम है। चीन की ये ख्वाहिश भी है कि वो एक तो हमारे यहाँ जो सी पैक का प्रोजेक्ट है वो उसके लिए डेफिनेट है, बहुत बड़ा इंटरेस्ट है उसमें, ग्वादर पोर्ट उसके लिए बहुत बड़ा इंटरेस्ट है। लेकिन इसके साथ साथ चीन की ये ख्वाहिश भी है कि वो बहरे हिंद तक अपनी जो एक्सेस को बढ़ाए पाकिस्तान के ज़रिए, ताकि मुस्तकबिल में खुदा न खास्ता अगर अमेरिका और चीन की जंग की सूरत में अगर जो चीन का जो समुद्री रास्ता है वो बंद होता है, तो उस सूरत में चीन के पास एक अल्टरनेटिव रूट हो समुंदर का, जो सिर्फ़ और सिर्फ ये पाकिस्तान के ज़रिए ही चीन को मिल सकता है। लिहाजा चीन के साथ जो हमारा रिश्ता है, जिसे हम अक्सर मुहावरतन कहते हैं कि हिमालय से बुलंद हमारी दोस्ती है और शहद से मीठी है हमारी दोस्ती, ये इस वजह से भी है कि पाकिस्तान इस खित्ते का सबसे अहम प्लेयर है इस जनूबी एशिया का। और इसी वजह से अगर आप अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी को देखें तो उसमें भी एक नया शिफ्ट सामने आया है पाकिस्तान की फेवर में, और अमेरिका एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के साथ मोहब्बत की पींगें बढ़ा रहा है। और ख़बरें ये आ रही हैं कि अमेरिका
کولڈ وار کے پیریڈ میں جس طرح پاکستان اور امریکہ کے تعلقات تھے اس طرح تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے، جس کی ایک ہی وجہ سامنے آتی ہے کہ اس نے بھارت کی طرف دیکھ کے وہاں سے پاکستان کے ہاتھوں اس کی پٹائی ہونے کے بعد بھی ہاتھ کھینچا ہے، اور شاید وہ پاکستان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ تاہم ہمیں اس بارے میں دو ٹوک موقف اپنانے کی ضرورت ہے کہ امریکہ سے بہتر تعلقات اپنی جگہ، تاہم جو چین سے ہمارا گہرا رشتہ ہے اس میں کوئی بھی دراڑ نہیں آنی چاہیے، کوئی بھی کسی بھی جگہ کوئی بھی کمزوری نہیں آنی چاہیے۔ چین کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں یہ کہ ہمیں پاکستان سے ہی ہماری فورن پالیسی کا ایک بنیادی عنصر تھا، بنیادی اصول تھا کہ ہم نے چین کے ساتھ ہر صورت بہتر تعلقات رکھنے ہیں اور اس کو قائم رکھنا ہے اور اس کو آئیڈیلائز کرنا ہے اور اس کو بہتر سے بہتر کرنا ہے، اور جس میں ہم کامیاب بھی ہوئے ہیں۔ لہٰذا چین کے ساتھ تو ہماری دوستی کو اسی طرح مضبوط سے مضبوط تر بنانے کی ضرورت ہے۔ باقی ہمیں یہ دیکھنے کی بھی ضرورت ہے جو امریکن پالیسی میں شفٹ آیا ہے کہ اس کی کیا وجہ ہے۔ اس کی وجہ جو سامنے آتی ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان میں جو بالخصوص بلوچستان کے اندر جو قیمتی معدنی ذخائر ہیں، یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی خواہش ہے کہ وہ کسی طرح اس پر ایکسس حاصل کرے۔ تو میں آلریڈی اس حوالے سے ایک مضمون بھی شائع کر چکا ہوں جو چھپ چکا ہے روزنامہ نوائے وقت میں، اپریل کے مہینے میں وہ چھپا تھا، جس کا عنوان تھا کہ جو معدنی ذخائر کے اوپر جنگ اور معدنی ذخائر کا حصول، اس سے ملتا جلتا عنوان تھا، اس وقت ذہن سے وہ اتر گیا۔ تو اس کالم میں بھی میں نے بنیادی جو نقطہ اٹھایا تھا وہ یہ تھا کہ ریئر ارتھ منرل جو بلوچستان میں ریکوڈک میں ہے وہ 1.6 ارب ٹن کے ہیں، اور اس سے مراد یہ ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی IMF کے قرضے ہیں نہ صرف وہ اتر سکتے ہیں ان معدنی ذخائر سے جو سونا، تانبا، کرومائٹ اور دوسری قیمتی دھاتوں کی شکل میں موجود ہے، بلکہ پاکستان جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر سے غربت میں بھی واضح طور پر کمی لا سکتا ہے۔ تاہم یہ کمی بھی اسی وقت آ سکتی ہے کہ ہم اپنی ترجیحات میں خارجہ پالیسی کو ایک آزاد خارجہ پالیسی کی طرف لے کے بڑھیں۔ چنانچہ آج کی اس نشست کو اس بات پہ کنکلوڈ کرتے ہیں کہ چینی وزیر خارجہ کا جو دورہ ہے وہ پاکستان کے لیے انتہائی اہم ہے، تاہم جو چین کے کنسرن ہیں ہمیں ان کو بھی دور کرنے کی ضرورت ہے، اور چین کا بہت بڑا کنسرن یہ ہے جو ان کی سیکورٹی کا ہے، سی پیک کی سیکورٹی کا ایشو ہے کہ وہ ہمیں ہر صورت ریزالو کرنا ہے۔ اور افغانستان کو جب ہم آن بورڈ کر لیتے ہیں تو دہشت گردی سمجھیں تقریباً ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ تمام دہشت گردوں کے جو ہیڈ کوارٹر ہیں وہ افغانستان کے اندر ہیں۔ اس پہ میں بارہا لکھ بھی چکا ہوں اور بارہا کہہ بھی چکا ہوں کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی صرف اسی صورت میں ختم ہو سکتی ہے جب آپ افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے ٹھکانے ختم کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ باری تعالیٰ نے جس طرح ہمارا امیج بہتر کیا ہے پاک بھارت، یہ جو جنگ ہوئی اور اس کے بعد امریکہ کی نظر میں بھی ہماری اہمیت بڑھی ہے اور ہمارا ایک پروفائل کافی بڑھ گیا ہے عالمی برادری میں، تاہم فقط پروفائل بڑھنے سے ہم بنیادی جو مسائل ہیں ان سے نہیں نکل سکتے جب تک ہم معاشی طور پر مضبوط نہ ہوں۔
اور معاشی طور پر اس وقت تک مضبوط نہیں ہو سکتے جب تک ہم اپنی ایک آزاد خارجہ پالیسی کے مطابق پاکستان کی قومی سلامتی کو سامنے رکھ کر فیصلے نہ کریں، اور ایک ایسی حکومت پاکستان میں لے کے آئیں جو پاکستان میں یک نکاتی ایجنڈے پر کام کرے کہ پاکستان میں غربت کو کیسے ختم کرنا ہے، پاکستان کی معیشت کو کیسے بہتر کرنا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان پائندہ باد۔